मोज़ नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, हूँ हसन परवाज एक नमो वीडियो के नाल आज जिस शख्सियत बारे तम जानकारी हासिल करेंगा जो वीडियो थारी खिदमत पर हम पेश करांगा। वह शख्सियत किसी तारफ की मुताज तो नहीं है, यह वह आवाज़ है जड़ी कि कौम को दर्द लेके पैदा हुई और सोता जागता उठता बैसता हर वेले कौम को दर्द ही ले गए। यह शख्सियत टुरती फिरती रहती, जिस महफल जिस मजलिस में पुजे था तो अपनी कौम की बदहाली पर गल करें था, उनकी बेहतरी तो बहबूदी की गल करें था। यह आवाज़ है करनागी चौधरी अब्दुर्रहमान बडाना साहब की। वे हमारा में आज तो मौजूद नहीं है, लेकिन उनकी याद हमारे नालों नाल है और इन यादा ना सजरो करने वास्ते उनकी बरसी का मौका पर हम कुछ साथियों का ख्यालात थारा नाल साझा करांगा कि उन्होंने किस तरह पायो, किस तरह देखियो और के महसूस कियो। अपनों तारफ खुद अब्दुर्रहमान बडाना की आवाज़ में और वे अपनों तारफ खुद इस तरह कराने वो तहसील करना के ग्रां नैचियमा पैदा हुआ। मैं ऊपर स्कूल पढ़ी, करना का स्कूल की जो तालीम हासिल की, उसके बाद फौज भी चली गई। कबल इसके को अपनी सारी ज़िंदगी या जो मैं खिदमत या जो तवक्कात मेरी कौम नाल थी वे सारे सामने पेश करूँ। मेरा पूरा नाम अब्दुर्रहमान बडाना है। जिस वक्त मैं उससे मैट्रिक पास की कि जब मास्टर वगैरह बन जाओ उस वक्त और के तो मास्टर बड़ी चीज़ मानी जाएगी। तो मैंने उसे एक दौर याद आए और अक्सर मेरे बाप वो दौर सुना हुआ बताऊँ कि कार को मंडल स्त्री तन को मंडल सूट, कार को मंडल स्त्री तन को मंडल सूट, जिन्हीं को मंडल मीबड़ी रण को रणपूत। इस दौरा भी क्या नहीं है कि राजपूत कोई लफज नहीं रणपूत थे। मैंने वो दौर याद है, वो फौज भी चली गई, फौज भी चली गई, बदतमीजी के साथ आज अपनी फौज भी थी। तो मैं ऐसा कुछ देखी कौम की हालत बड़ी नागुफ्ता पे। इस वक्त करना में इतना गैर से अफसर है, करना वाली इतना नहीं है, कश्मीर भी शायद अफसर है, एजुकेशन है, बेहतरीन एजुकेशन है, मकानात बहुत असल है, मगर एक पसमानदगी मारी है कि हमने जिगारी 6 महीना वास्ते बंद कर। अगर कार की खातून इज्जतमंद है, बागैरत है, उसकी औलाद भी उसका बैन पार्टी बागैरत हो। एक दिन मैं ऐसा ड्रामा देखी, मैं अपनी वालदा ने कि तुम इलेक्शन नहीं लो, एक मान के अलावा और कुछ सुझाव दे सकते माने, कहीं मेरा हुक्म है अगर तू कत्ल भी हो जाए तो फिनाज नहीं। तो उसने क्या लफ्ज़ जिस वक्त कही तो मैं ये अंदाज़ा लाया कि मेरे पीछे एक कमालिया पहाड़ नहीं बल्कि 7 कमालिया पहाड़ खड़ा हो। और ये थ्रू आउट उस जदोजहद मैं कभी जो महसूस नहीं किया कि वो किसी बड़ी मुसीबत में फंसे। साबिन कौम में बड़ा घट लोग ऐसा वे कि जड़ा कौम को दर्द ले गए ही अगर चले अपनी जिंदगी को मकसद बना ले, और वरना अपने वास्ते तो हर कोई जी है, लेकिन जड़ों के मजलूम कौम वास्ते है, हर पासों सताई हुई कौम वास्ते उसकी बेहतरी तो बहबूदी वास्ते अपनी जिंदगी जी है, वे मसाली वे। और ऐसा शख्स समाज के अंदर माशरा के अंदर बहुत ही घट पैदा हुए। उनकी पैदाइश भी ऐसा दौर में हुई थी जिसले हर पासों जुल्म सितम थो, गुजराना दबोड़े लताड़े जा रहे थो, इनका ऊपर जुल्म सितम था, चाहे वो जागीरदारी निज़ाम को थो या शाफकारी निज़ाम को या के वक्ती हुक्मराना को। हर कोई इन्हें खोरी नजरें देखे तो, हर कोई इनके नाल बैर रखे तो, और ऐसा सपूत जिसले सामने आया उन्होंने अपनी कौम को बेड़ो चायो और उसना डाई देने की कोशिश की। अब्दुर्रहमान बडाना साहब करना तू एक आवाज़ ले गया उठा और फिर यह आवाज़ कानून साज कौंसल तोड़ी पहुंची और उतवी अपनी कौम के बारे ही गल करता रहा, इनकी बेहतरी तो बहबूदी वास्ते और अपना इलाका की तरक्की वास्ते ही गल करता रहा। जद भी कितने इन्होंने मौका मिले, चाहे वो मरकजी वज़रा के नाल मिले, चाहे वे रियासती वज़रा या हुक्मराना ना उनकी मुलाकात होती रही, अपने इलाका की तरक्की का गल ये जरूर करता रहा बिला लास मजहब मिलत। साबिक वज़रा जनाब अब्दुल गनी कोड़ी ते जुल्फ़कार अली साहब अपना ख्यालात हमारा ना साझा करता वहाँ चौधरी अब्दुर्रहमान बडाना बारे उनकी यादा ना ताज़ो करता वहाँ इस तरह फरमावे। 2-3 दफ़ा मुझे मौका मिला, कुछ बातें उन्होंने की और कुछ स्टेप जो लिए मैं उनसे ये है बड़ा मुतासर हुआ था। तो मैं जिस से भी मिला, चाहे वो हाँ उनके एरिया में या जहाँ वो मिला करते थे या उनकी सोसाइटी जहाँ हमारे धोती गुजर जो लोग थे उनके साथ भी उनका बड़ा मिलना जुलना था, तो वो हर एक आदमी उनको बड़े अच्छे लफ्ज़ से याद करता था। अब बाहिम्मत थे, इस वजह से मैं हमेशा उनको मार्शल कहा करता था। तो वाकई ही वो उस खूबी के मालिक थे। और मैं जब वहाँ उनके करना एरिया में मैं गया, मैंने एक बात देखी, उनका प्यार मोहब्बत चाहे वो हिंदू था, चाहे वो मुस्लिम था, चाहे किसी बरादरी का, ख़ासकर करना में मैंने देखा वहाँ पहाड़ी बरादरी और गुज्जर बरादरी, और पहाड़ी बरादरी जो है वो वहाँ उनकी तादाद ज़्यादा है,
ان لوگوں نے آپس میں رشتے کیے ہوئے تھے، اور یہ بڑے پیار اور محبت سے وہاں جو ان کا ماحول دیکھا رہتے تھے۔ تو یہ بنیادی انسان کی بات ہے کہ جہاں جہاں بھی رہے وہ پیار اور محبت سے رہے، اور یہی بات جو ہے وہ یاد رکھنے کی ہے۔ چودھری عبدالرحمن بڈانہ ہماری قوم کے بڑے باہمت اور بارڈر ایریا کے رہنے والے تھے۔ وہ نیشنل کانفرنس کے زمانے میں MLC بھی رہے۔ مجھے ان کے بارڈر ایریا کرنا میں جانے کا موقع ملا۔ وہ ان کے گاؤں کا نام نیچیاں گاؤں تھا۔ مجھے وہاں جا کے بڑی خوشی ہوئی۔ ایک تو وہ بڑے بااخلاق تھے، کیونکہ ایک مومن میں دو چیزیں جو ہونی بہت ضروری ہیں، ایک بااخلاق انسان ہو اور ایک صلح آرامی ہو، اور جس میں یہ دونوں باتیں ہوں اس کا مطلب ہے اس کا ایمان ہے جو ہے مکمل ہے۔ تو مجھے بڑی یہ دیکھ کے میں محسوس کر رہا تھا کہ یہ دونوں باتیں جو تھے وہ ان میں بڑی اتم درجے کی میں نے وہاں ان میں پائی۔ وہ جموں بھی آیا کرتے تھے۔ ان کا تعلق بڑے حنفی سلسلہ کے بڑے علم بردار پکے عقیدہ کے تھے۔ ان کا روحانی تعلق جو تھا وہ ہمارے حضرت میاں راج ولی صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے دربار سے تعلق تھا۔ مجھے موقع ملا بڈانہ صاحب کو بہت قریب سے دیکھنے کا۔ میرے والد منسٹر ہوا کرتے تھے اور وہ جموں کشمیر لیجسلیٹو کونسل کے ممبر تھے، اور اس وقت وہ میرے والد کے پاس آیا کرتے تھے، اور بہت ایک زندہ دل قسم کے انسان تھے، جو اپنی قوم کا درد رکھتے تھے، جو اپنے علاقے کا درد رکھتے تھے، جو غریبوں کی بات کرنا چاہتے تھے اور جو غریبوں کی بات کرتے تھے۔ میں جب 2015 میں منسٹر بنا مفتی صاحب کی سرکار میں، تو اس وقت بھی بہت قریب سے وہ بھی PDP میں ہوا کرتے تھے، اور مجھے ان کے ساتھ مل کے کام کرنے کا موقع ملا۔ بہت ایماندار، دیانتدار، نیک شخص تھے وہ، اور اپنی انا پہ کبھی کمپرومائز نہیں کرتے تھے۔ ایک بہت خودداری والی بات کرنا، ایک بہت جرأت مندانہ بات کرنا، اور اقتدار والی سائڈ کو چھوڑ کے چلے جانا بڑی بات تھی اپنے آپ میں۔ تو اللہ تبارک تعالیٰ سے ہماری دعا ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ ان کو اپنی جوار رحمت میں جگہ عطا فرمائے، جنت الفردوس عطا فرمائے، ان کو کروٹ کروٹ جنت نصیب ہو، اور جو ان کی اولاد ہے، ان کے بچے ہیں، میں یہی خدا سے دعا کرتا ہوں کہ وہ ان کے نقش قدم پہ چلیں، اور اس دبی کچلی عوام کا بالخصوص کشمیر وادی میں ضرورت ہے۔ دور دراز علاقوں میں، بارڈر ایریاز میں، جہاں ہمارے لوگوں کو بہت مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے، وہ بھی اپنے والد کے نقش قدم پہ چلیں اور آگے بڑھیں۔ گوجری کا نامور محقق، ادیب تو سماجی کارکن، خاص کر قبائلی معاملات میں اپنے پکڑ رکھنے والا ڈاکٹر جاوید راہی۔ عبدالرحمن رمیم بڈانہ جڑا تھا وہ گجراں کا دلیپ کمار تھا۔ ہیرو آرون کی ایک چال ڈال تھی، اور بڑا اچھا ادیب، بہت بڑا لیڈر، اور اس کے نال بڑا باجرت آدمی تھا۔ میری بڑی ملاقات رہی انہوں کے نال۔ 10ویں میں مجھے پڑھوں تھو 1987 گل ہے، اور جموں میں ایک کانفرنس تھی، تو میں رمیم بڈانہ صاحب نہ بولتا ہوں دیکھو، جس لئے ہوں کلچرل اکیڈمی میں 94 میں لگو، تو میں نے پتہ لگو کہ یہ تو ہمارا دلیپ کمار ہے، اور وہ بچوں اکیڈمی آوے میں تھا، اور بڑی سونی گل کریں تھا، اور بڑا جذبہ والا آدمی تھا۔ ہم کرنا جڑو ہے نا، کرنا کا علاقہ نام تے بڈانہ صاحب نام بک کر کے نہیں دیکھ سکتا۔ میں انہوں نے بڑا قریب تو دیکھو، میرے نال بڑی انہوں کی شفقت اور بڑی محبت تھی، اور کئی پروگراموں میں انہوں نے صدارت کی۔ ہماری بہت ساری جڑی باڈی ہیں کلچرل اکیڈمی کی، اس کے بچ پہ ممبر رہا، اور انہوں کی یہ تھی کہ ایک بڑا ویژن ہے انہوں کو تھو، اور میٹھی زبان تھی، ٹھیٹھ زبان تھی انہوں کو، اور نال یہ تھو کہ ادب کو خاص طور کے اوپر انہوں نے محبت تھی اکیڈمی کا، کہ کتاباں کے نال بڑا لگاؤ تھو۔ ان کی کمی جڑی ہے نا وہ ہر ویلے کھلتی رہ گی گوجری ادب نہ، گجراں نہ، اور خاص طور کے اوپر کشمیر وادی میں تو ایک لیڈرشپ کو جڑو کاٹو تھو، اس نے وہ اور کٹ کر گئے ہیں۔
कई सियासी, समाजी, अदबी, नशरियाती, सहाफ़ी शख्सियात उनके नाल रही हैं और बड़ा करीब तो उन्होंने देखे पाले हुए वे भी अपना ख्यालात को इजहार वक्तन फ़वक्तन करती रहे और बडाना साहब के बारे हर एक को ख्याल बड़ो मुस्बत थो और बड़ो करीबी थो। चौधरी रशीद आज़म इनकलाबी अपनी संगत ना ताज़ु करता हुआ अपना बयानिया में इसरा फरमावे। वादी कश्मीर की सरजमीन बड़ी ज़रखेज़ ज़मीन है। इस धरती ने मुख्तलिफ शख्सियत पैदा की हैं जिनमें औलिया अल्लाह, दानश्वर, समाजी कारकुन, सियासी और समाजी शख्सियत पैदा की हैं। इत गुजर कौम की मुख्तलिफ शख्सियत पैदा हुई हैं जिन्होंने समाज का उभरन वास्ते, उसने उठान वास्ते, उनमें बेदारी पर पैदा करने वास्ते अपना अहम रोल अदा किया। इनमें चौधरी अब्दुर्रहमान बडाना MLC साहब का नाम थे। मेरी पहली मुलाकात बडाना साहब के नाल कौंसल में हुई और उस वक्त जिस वक्त मैं उन्होंने देखो हूँ हैरान रह गया कि उनकी इतनी पुरवकार शख्सियत थी और इतना दिलकश शख्सियत थी कि जिस तरफ फिजे था लोग उन्होंने बड़ा ठहर के तके में और अक्सर लोग के में कि ये तो फिल्मी हीरो दिलीप कुमार का डुप्लीकेट कापी हैं। मैंने उन्होंने नाल गलबात करने को कुछ देर नज़दीक ते वो को मिलो और मैं देखियो कि उन्होंने गरीब लोगों का वास्ते काम करने को और उन्होंने उठान को बड़ो जज्बो थो। वे अक्सर गल करें में कि मारी जड़ी गुजर कौम है इसमें बड़ी नाखवानदगी है, पसमानदगी है, बैकवर्डनेस है, इसने ऊपर उठान वास्ते के कियो जा सका और के हम एक्टिविटीज़ कर सका। और मैंने याद है कि अक्सर वे कौंसल में गरीब तबका का जड़ा मुश्किलात थी उनका ना उभारता रहे था, उनकी मुश्किलात ना उभारता रहे था, उनका अजाला करने वास्ते हमेशा वे हर एक के कोल चलिया जे में था। आज वे हमारा दरमियान में नहीं है। उन्होंने खराज अकीदत पेश करने को बेहतरीन या तरीक़ो है कि उनका जड़ा ख्वाब था उन ख्वाबों में हम जड़ा खाको उन्होंने थो उनमें हम उन रंग परा। डॉक्टर निसार चौधरी अपनी तालिब इल्मी का दौर में जिसले वे मेडिकल कॉलेज में था अब्दुर्रहमान बडाना ना मलाकी होया उनके सामने अपनी कई गल रखी, कई मुश्किलात रखी, उन्हें याद ना ताज़ो करता मैं वेके। हूँ डॉक्टर निसार सर्जन रजौरी तो थारा मुखातब हाँ। जनाब मरहूम अब्दुर्रहमान बडाना साहब MLC नाल मेरी मुलाकात 1977 में जम्मू में हुई। उस वक़्त हम MBBS कर रहा था। मेरा दोस्त डॉक्टर रशीद, डॉक्टर मुश्ताक और डॉक्टर यूनुस साहब मेरा नाल था। हम अपना कई इशू लेकर उन्होंने मिलना था और वे हमेशा हमारी मदद करने वास्ते तैयार रहे था। वे एक बड़ा आला पाया का लीडर, एक अदीब और बहुत बड़ा मफक्कर था। अपनी गलबात वे बड़ी बेबाकी ना रखे था और उन्होंने दो इशू बड़ा इम्पॉर्टेंट तरीका से लिया हुआ था कि गुजर कौम की एजुकेशन और मोबाइल नोमैडिक ग्रुप तो गुजरात में उन्होंने सेटलमेंट को इशू खुसूसन जरा जम्मू में दोधी गुजर था उन्होंने इशू उन्होंने बड़ा ज़ोर शोर ना लिया तो उन्होंने सेटलमेंट वास्ते उन्होंने बहुत कोशिश करी थी। हमने एक बार मौका मिले उन्होंने राजेश पायलट साहब मरूम अपनी एहलिया रमा पायलट का नाल आया हुआ था। वे वैष्णो देवी गया हुआ था फर्स्ट टाइम MP बनने के बाद। उन्होंने कुछ यूनिवर्सिटी स्टूडेंट जो गुजर कम्युनिटी ताल्लुक़ रखे था या दूसरा दानामंद जम्मू में ज़ेर तालीम था या मेडिकल कॉलेज में था, वे सब लोग बुलाया और उन्होंने मिलाया और जब हमारा इशू था उन्होंने टेकअप किया। स्कॉलरशिप का मसला या दूसरी प्रॉब्लम थी हॉस्टल का मसला था, वे उन्होंने टेकअप किया। चौधरी अब्दुर्रहमान बडाना के बारे कई प्रोग्राम होया, कल्चर अकेडमी में प्रोग्राम होता रहा, उत उनकी शिरकत होती रही या उनके बारे प्रोग्राम होता रहा। इसी तरह दूरदर्शन ते ऑल इंडिया रेडियो पर भी उनके मतलब प्रोग्राम होया जित बख लोगों ने उनकी शख्सियत का बखरा बखरा रंगा ना उभारियो और उनके अंदर जी सलाहियत थी उनके ऊपर गल की। इसी तरह कुछ एक प्रोग्राम की झलक हम थारा वास्ते पेश करा इस वीडियो शैलिंग का दौर पार का जितना भी लीडर था करना का सब ने शेल्टर ले ली श्रीनगर में बाकी जगह
مگر بڑھانا صاحب کرنا نہیں آتے اس نے کرنا نہیں چھوڑے اپنے تھوڑا اضافہ کرنا چاہوں جی یہ جو تم نے صحیح فرمایا کہ پہلا ہی تو انقلابی ذہنیت کا مالک تھا کہ عبد الرحمان بڑھانا صاحب کئی سال پہلا نیشنل کانفرنس میں MLC رہے ہیں، اس کے بعد کئی اور پارٹیوں نے چینج کی، لیکن نیشنل کانفرنس کا سینئر لیڈر اس وقت بھی انہیں بڑا عزت نام یاد کریں. اور ہر بار ان کی جڑی تقریر ہوئی تھی یہ بہت اچھا مقرر تھا، اور کوئی نہیں کہتا کہ یہ بڑھانا صاحب نے یعنی کوئی گریجویشن نہیں کی یا کوئی نہیں کی، بڑا گریجویٹ پوسٹ گریجویٹ زبان کی باریکیاں بارہ اتنا نہیں علم رکھنے جتنا بڑھانا صاحب رکھا تھا جی. تو ہمیں پہلے وہ پرفیکٹ نظر آیا تھا، اتنا مزاحیہ تھا جی، اتنے مخول کریں تھا کہ روتا بھی آستے تھا. جناب رحمان بڈھانا صاحب تم ایک بہت بڑی سیاسی تے سماجی شخصیت ہے. جس طریقہ نال کیسر الدین کیسر صاحب نے سماج کی خدمت کی، اس طریقہ نال تم نے بھی اپنی زندگی میں کوئی کسر باقی نہیں چھوڑی. تو اگر ہم اس میں تقابلی مناظروں کریں کہ کیسر الدین کیسر صاحب نے جڑی کنٹریبیوشن کی انہوں نے ایک فیلڈ میں کی، تم دوجی فیلڈ میں کرتا رہا، تو اس میں جڑی دو فیلڈ ہماری کور ہوئی اور بڈھانا صاحب نے ایڈمنسٹریشن میں کیو، تیجی فیلڈ میں کیو، اور انہوں نے پولیس کا ایسا ڈپارٹمنٹ میں کام کیو کہ جس میں منسٹر کو بھی حساب لینا پے. تو تم دسو کہ مشکلات کس طرح کی میں کام کرتا ہوں خدمت کرتا ہوں. دیکھو جی کیسر صاحب ایک کریکٹر تھا جی. جس وقت وہ ہوش میں آئے میں سنے کہ انہوں نے یہ جلسہ بلائے، جلسے کے بعد ان پر سیاسی تشدد کیا گیا جی. تو وہ میدان بھی آئے، یعنی ان کو دورو کام پورو کرنے واسطے جی. اور پہلی گل یہ ہے جناب کہ میں ساری کرنا بھی گوئی زبان بھی گل کی ہے لوگوں نال جی. مصیبت کی تم نے گل کی، قدم قدم پر مصیبت. کچھ شخصیات انہیں کا علاقہ کرنا تو کول کال کا علاقہ تے تھیں جنہوں نے عبد الرحمان بڈھانا نے بڑا کول تو دیکھو، اور پھر ان کا نہ کئی پروگرام بھی کیا، کئی مجلس کی، کئی بیٹھک کی. انما چودھری گلاب دین طاہر صاحب جڑا کہ ادبی تے نشریاتی دنیا میں اچیرو نہ رکھیں، وہ اپنا خیالات نہ سانجو کرتا میں اس طرح دسیں. ہماری برادری میں جن کچھ شخصیتوں پر فخر ہے ان میں مرحوم عبد الرحمان بڈھانا صاحب بھی. ان نے وقت کو نبض پہچان کر گزرا نے ایک خاص قسم کی سجاگ رت کو احساس دوایا، جس کی بدولت پوری قوم نے اپنا وجود کو نئے بلان میں مدد ملی. تحصیل کرنا، ضلع کپواڑہ تو پھر پورا جموں و کشمیر کا مختلف علاقہ میں اپنی خودداری سے سماجی ہمدردی کا جذبہ کا نابع خاص پہچان کام کرنے کے بعد انہوں نے ریاستی قانون ساز کونسل کا رکن کی حیثیت میں عوامی خدمات انجام دینے کو موقع ملے. اس دوران مختلف سطحوں پر ان کی رہنمائی ریاست کا مختلف علاقوں کا تسلیقہ کے خاص طور پر گجروں کا کام آئی. رمین تخلص کا والی عبد الرحمان بڈھانا صاحب فرد شناس ہونے کے نال نال فن شناس بھی تھا. گوجری زبان اور ثقافت کا حوالہ نہ منعقد ہونے والی ہر محفل کی ان نے رونق بڑھائی. گجراں تو گوجری کو کوئی بھی دردی اسی شخصیت کا احسان کدے نہیں پہنچا. ہماری ادبی شخصیت سرور چوہان جڑا سرور حبیب کا نام نال بھی جانے جے، ان کو بڑو گڑو ساتھ بیٹھو عبد الرحمان بڈھانا صاحب نال. وہ اپنی یاداں کی گٹھڑی کھولتا وا ان یاداں نہ اس طرح ہمارے نال سانجو کرے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ہوں غلام سرور چوہان، ریٹائرڈ SSP. عبد الرحمان بڈھانا صاحب نے غالباً سن 1978 79 یا 80 تو واقف ہوں. بڈھانا صاحب اس وقت MLC میں تھا. ہم انہوں نے گجراں وہ دلیپ کمار گاؤں میں تھا. بطور MLC انہوں نے ہمیشہ گجراں کی گل کی. بڑی بڑی کانفرنس میں تھی گجراں کی، انہوں نے بولنا اور گجراں کی گل کرنی. وہ ہمیشہ چاکو چوبند رہے تھا. وضاقتہ کلام بڑو شائستہ، بڑو اچھا مدبر. اور پھر میری ملاقات جڑی ہے کافی عرصہ تو بعد پیر مقبول صاحب کو ہوئی. وہ آخری دور میں
زیادہ تر خدا دوست ہو گیا۔ میرا کول ان خراج عقیدت پیش کرنے واسطے یہی گل ہے کہ ایسی ہستی بار بار نہیں ملتی، زمین کھا گئی آسمان کیسے کیسے، جو تھا قریب تو کہتے تھے سنگ دل بھی اسے، ہوا جو دور تو لگتا ہے جان جاں وہ شخص۔ کرنا کی نامور ہستیاں ماں چودھری عبد الرحمان بڈھانا بھی شامل ہے۔ کرنا کی تعمیر و ترقی میں ان کو بڑا رول ہے، بڑا ہی حاضر جواب تے مقرر تھا، ادب نال بھی لگاؤ تھو، اردو تے گوجری کا شاعریں رمیم ان کو تخلص تھو۔ ان کا والد کو نام ناصر الدین بڈھانا تے ماں کو نام جان بی بی تھو۔ عبد الرحمان بڈھانا نے زمانہ طالب علمی میں سکول میں ماسٹر کی لاپرواہی تے تعلیم کو معیار بہتر بنانے واسطے لڑکا اکسایا تے ہڑتال بھی کروائی ہے۔ کھل کے سیاست میں 1972 میں آیا۔ چودھری عبد الرحمان بڈھانا گوجری تے اردو کا شاعر تھا۔ ان کو ایک گیت بنجلی نہ مار رہ کے دور سجنا آ جا رے ریڈیو تے آج بھی نشر ہوئے۔ ایک مقامی شاعر اپنا الفاظ میں خراج عقیدت انہوں نے کس طرح پیش کریں، ذرا سنو۔ میں قاضی عبدالحمید قریشی محترم مرحوم عبد الرحمان بڈھانا صاحب کی خراج عقیدت کے طور پر اپنے تازہ ترین اشعار پیش کرنا چاہوں گا۔ بڈھانا عبد الرحمان سکوت بے مثل تھا سارے علاقے کا، وہ پیکر تھا ظرافت کا، شجاعت کا، سخاوت کا، ادب اور شاعری سے گہرا تعلق تھا عبد الرحمان بڈھانا کا۔ تخیل اور تصورات میں کوئی ثانی نہ تھا بڈھانا کا۔ دعائیں حاصل تھی بڈھانا کو اپنے ابا اور اماں کی، دعائیں حاصل تھی بڈھانا کو اپنے ابا اور اماں کی، اکلوتا بیٹا تھا بڈھانا، پر درجہ رکھتا تھا قوی جماعت کا۔ سیاست اور ریاست میں مقام بڈھانا کا مقدم تھا۔ بڈھانا انقلابی تھا، بلندی پر تھا نام اس کا، بھول جائے زمانہ بڈھانے کو یہ غیر ممکن ہے۔ اور آخری دن میں بھی انہوں نے اپنا علاقہ میں سڑکوں کی بہتری واسطے گل کی اور یہی مانگ رکھتا رہا کہ ہمارا علاقہ نہ جڑو ہے وہ ترقی کا نقشہ بنانے جائے اور اتگی ان پڑھتا نہ ختم کرنے واسطے تعلیمی سہولت دیتی جائیں، صحت سہولت دیتی جائیں اور رسل وسائل کی بہتر سہولیات دیتی جائیں تاکہ یہ علاقہ باقی علاقہ نال جڑ گئے اگے نکل سکے۔ سب سے پہلی بات یہ ہے کہ آپ نے دیکھا جہاز میں آتی ہوئی کہ جو پہاڑ ہے درمیان میں ہماری اور کشمیر کی، یہ سردیوں میں کم و بیش 10-15 فٹ برف سے ڈھک جاتا ہے اور ہماری کرنا کی اس وقت بزرگ ڈیمانڈ ہے کہ ہمیں ٹنل دی جائے اور میں آپ سے امید کرتا ہوں کہ آپ اپنے ٹور نوٹ میں اس چیز کو نمبر 1 پہ اٹھائیں گے اور گورنر صاحب سے کہہ کے ہماری جو مانگ ہے اس کو پوری کریں گے۔ ہمارا یہ جو علاقہ ہے پہاڑی ہے، اس میں سڑک بنتی ہے، برف پڑتی ہے، بارش آتی ہے، پھر سڑک خراب ہو جاتی ہے۔ میں آپ سے یہ عرض کرنا چاہوں گا کہ کرنا کو ایک اسپیشل یعنی رخ دے کر اس کو سڑکیں اس کی جو ہے ان کو ٹھیک کیا جائے، یہ میں آپ سے گزارش کرتا ہوں۔ یہ دنیا فانی ہے، ہر ایک نے اپنی اپنی باری پر آنو تے جانو ہے، اسی طرح جو سلسلہ چلتو آ رہے ہے۔ زندہ تے وے میں جڑا کہ اپنی یاد لوگوں کا دلوں میں چھوڑ جائیں، لوگوں کا دلوں میں باس جائیں۔ عبد الرحمان بڈھانا صاحب بھی لوگوں کا دلوں میں جگہ بنا کے گئے اور آج تک لوگ انہوں نے بڑا پیار کے نال یاد کریں اور ہمیشہ یاد کرتا رہے گا، یہ ہماری امید ہے۔ زندگی کا آخری دن میں جڑی انہوں نے کچھ گل کی، وصیت کی، نصیحت کی، ان کی ایک نکی جی چلک۔ کامیو کریے نیکی رو جا کر
अगले सिरे देखी लकड़ी, उसने फट मारी, खून आए थे, चाक के अंदर सट के डंड करिए। हर चीज कमरा बिछो, जो चीज जरूरत है, मतलब मेहमान आ रहे, चावल जरूरत है, आलू मार जरूरत है जी, और जो भी चीज जरूरत है, कमरा भी नेहरा बिछो। बस मियां जी, हम ये दुनिया देखा ना जी, या कोई दुनिया नहीं? कोई नहीं सर, बिल्कुल।